अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप व्यूवर्स। आज की इस वीडियो में मैं आपको मार्क वुड नामी एक अमेरिकन शख्स की कांगो के खतरनाक जंगल में गुजारी गई एक रात के बारे में बताऊंगी कि जो गए तो थे शेर का शिकार करने, मगर सब कुछ उलट हो गया। तो चलिए ये दिलचस्प और खतरनाक वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। व्यूवर्स, मार्क वुड इलाके का वो वाहिद शख्स था जो जंगल से जड़ी बूटियां तलाश करके बिलहोरा के हकीमों और वेदों के हाथ फरोख्त कर दिया करता था। उसने होश संभालते ही जंगलों की खाक छानना शुरू कर दी थी और अब उसकी उम्र 40 साल हो चुकी थी। दोस्तों, मार्क के पास एक मोरोसी बंदूक थी जिसे चलाने की उसे बहुत ही कम जरूरत पेश आती थी, लेकिन एक दफा उसे वो बंदूक ऐसे मौके पर इस्तेमाल करना पड़ी जो मार्क की जिंदगी का नाकाबिले फरामोश लम्हा बन गया। व्यूवर्स, मार्क बताता है कि ये गर्मियों की इब्तिदा थी। उन दिनों परेशान हाली मुझ पर कुछ ज्यादा ही मेहरबान थी। मैं सुबह से ही जंगल के उस हिस्से की तरफ रवाना हुआ जिस तरफ पहाड़ों का वसी सिलसिला था। मैंने फौजी जूते पहन रखे थे जो खारदार झाड़ियों से मेरे पैरों की हिफाजत कर रहे थे। एक कंबल, मेरी बंदूक कंधे पर और रास्ता साफ करने के लिए एक खास हथियार दाव मेरी कमर से लटका हुआ था। खुर्दोनोश का थैला पीठ पर था। अब ढलवान शुरू हो चुकी थी। मेरे बाएं जानिब एक चश्मा था जिसका पानी निहायत ही ठंडा और मीठा था। कुछ दूर आगे पहाड़ों का दामन था जहां से मुझे उमूदी चट्टानों पर चढ़ना था। दामन में पहुंचकर बुलंदी पर रवाना होने से पहले मुझे भूख का एहसास हुआ और मैंने वहीं एक बड़े दरख्त के नीचे अपना कंबल बिछाया। खाने की चीजें थैले से निकाली। खाने से फारिग होकर थोड़ी देर के लिए सुस्ता लेना भी मुनासिब मालूम हुआ, क्योंकि आगे एक बड़ा मरहला तय करना था। उमूदी रास्तों पर चढ़ना जान जोखम का काम है। व्यूवर्स, मार्क बताता है कि अभी मुझे आराम से लेटे कुछ ज्यादा लम्हे ना गुजरे थे कि मेरे नथनों ने एक मखसूस बू को महसूस किया। मेरे लिए उस बू की सिमत और मरकज का पता लगाना जरूरी था। सिमत का अंदाजा कर लेने के बाद मैंने बुलंदी की जानिब कदम बढ़ाए और चढ़ते हुए मैं इस कदर मोहतात था कि अगर पत्ता भी खड़कता तो मेरी बंदूक का रुख उसी सिमत हो जाता। अचानक उस बू में कई गुना इजाफा हो गया। मुझे सिर्फ 15 गज के फासले पर शेरों का एक जमघटा नजर आया। उसे देखते ही मैं फौरन बैठ गया, वरना मेरा देख लिया जाना यकीनी था। व्यूवर्स, मार्क कहता है कि मैंने खौफ की एक तेज लहर जिस्म में दौड़ती हुई महसूस की। मौत के भयानक सायों को अपने इतने करीब देखकर मेरे होशो हवास डगमगाने लगे। आगे बढ़ना खुदकुशी था और लौटना भी मौत की आगोश में जाने के मुतरादिफ था। जरा सी आवाज शेरों को मेरी तरफ मुतवज्जे कर देती और दूसरे लम्हे मेरे जिस्म की बोटियां फिजा में बिखर चुकी होती। व्यूवर्स, मार्क ने इर्द गिर्द दरख्तों का जायजा लिया। करीब तरीन दरख्त का फासला कम अज कम 10 गज था। जान बचाने की सबसे अच्छी सूरत यही थी कि एक लम्हा जाया किए बगैर दरख्त पर पनाह ली जाए। व्यूवर्स, मार्क कहता है कि मैंने निहायत आहिस्तगी से लेटे लेटे दरख्त की जानिब सिरकना शुरू किया। खारदार झाड़ियां रुकावट बनने लगी। अभी आधा फासला ही तय कर सका था कि अचानक उखड़े हुए पत्थर पर मेरा पांव पड़ गया। नतीजा जाहिर था, मार्क नीचे की तरफ लुढ़कता चला गया। वो कहता है कि अगर कुदरत मेरी मदद ना करती तो मैं किसी खौफनाक गड्ढे में जा गिरता। मेरी कमीज का दामन एक झाड़ी से अटक गया और साथ ही मेरे कदम एक पत्थर पर जम गए। मैंने संभल कर उठने की कोशिश की, लेकिन मेरा पांव फिर फिसल गया और मैं 200 गज नीचे लुढ़कता चला गया। इसके बाद मुझे होश ना रहा। चंद लम्हों बाद मुझे कुछ होश आया। मैं दरख्त के झुंड के करीब आ गया था। मैंने उठकर दौड़ने की कोशिश की, लेकिन चकरा कर गिर पड़ा। 1-2 लम्हों के बाद मैं फिर उठा। ऐसा मालूम होता था कि शेरों को मेरी मौजूदगी का एहसास हो गया है। वो सब के सब हड़बड़ा कर खड़े हो गए। दोस्तों, मार्क बताता है कि मालूम नहीं उस वक्त मुझ में कहां से ताकत आ गई। मैं बेतहाशा करीबी दरख्त की तरफ दौड़ा, जल्दी से बूट उतारे और दरख्त पर चढ़ने के लिए आगे बढ़ा। शेरों की नजरें मुझे तलाश करने में कामयाब हो गईं। सबका रुख मेरी जानिब था। अचानक एक बूढ़ा शेर मेरी जानिब झपटा। वो 1 मिनट से भी कम वक्त में दरख्त तक पहुंच सकता था। मैंने ऊपर देखा। दरख्त की पहली शाख का फासला मुझसे 2 फुट था। फौरन ही मैंने उस शाख को दाएं हाथ से पकड़ा और जिस्म को झटके से ऊपर उठाया। ठीक उसी वक्त उस दरिंदे की गर्राहट सुनाई दी। मैंने महसूस किया मेरा बदन कप कपा रहा, हाथ लरज रहे हैं। मेरी गिरफ्त ढीली पड़ती जा रही थी। नीचे जंगल का खूनी शहनशाह गरज रहा था। मैंने आहिस्ता से अपने जिस्म को ऊपर की तरफ उछाला। शाख मजबूत थी। चंद लम्हों के बाद मैं इतनी ऊंचाई पर पहुंच गया जहां मैं अपने आप को महफूज समझ सकता था। लेकिन व्यूवर्स, मार्क को क्या मालूम था
تھا کہ اس منحوس درخت پر پناہ لینے کی نسبت ان درندوں کی خوراک بن جانا زیادہ آرام دہ تھا۔ مارک کہتا ہے کہ درخت سے 2 گز کے فاصلے پر میری بندوق پڑی تھی۔ وہ کس وقت مجھ سے جدا ہوئی مجھے اس کے متعلق کچھ معلوم نہ تھا۔ میں اس کے ذریعے اوپر ہی بیٹھے بیٹھے ان درندوں کو نشانہ بنا سکتا تھا یا کم از کم یہ جگہ چھوڑنے پر مجبور کر سکتا تھا، لیکن اب میں بالکل بے بس تھا۔ وقت کی کیفیت ناقابل بیان ہے۔ ویورز، ایک لمحے کے لیے مارک کو خیال آیا کہ شاید یہ درندے کچھ دیر بعد یہاں سے چلے جائیں، لیکن یہ اس کی غلط فہمی تھی۔ اور کہتا ہے کہ میں نے سامان کا تھیلا پیٹ سے اتارا اور جائزہ لیا۔ میرے پاس 2 دن کی خوراک تھی۔ کاش درندوں کا یہ قافلہ اس عرصے میں میرا پیچھا چھوڑ دے۔ اب میرے پاس ایک ہتھیار تھا اور وہ تھا داؤ۔ 2 بدو جنگ میں اس سے کام لیا جا سکتا تھا، لیکن بیک وقت 13 شیروں سے مقابلے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ کچھ وقت اور گزرا۔ اب سورج ڈھل چکا تھا۔ اس کے غروب ہونے میں تقریباً 1 گھنٹہ باقی تھا۔ میرے ذہن میں خیال ابھرا کہ مجھے رات گزارنے کے لیے جگہ بنا لینی چاہیے۔ ویورز، مارک بتاتا ہے کہ میں سوچتا رہا کہ آیا مجھے رات جاگ کر گزارنی چاہیے یا سو کر۔ اگر رات کے کسی حصے میں یہ قافلہ کوچ کر جائے تو مجھے بھی فوراً یہ جگہ چھوڑ دینی چاہیے۔ کافی دیر غور و فکر کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ آرام سے سونا چاہیے، کل صبح جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ مارک کے مطابق نامعلوم کتنی دیر گزری تھی کہ ایک تیز نوکیلی چیز میری گردن میں گھسنے کی وجہ سے میری آنکھ کھل گئی۔ میرا ہاتھ فوراً گردن پر پڑا۔ ایک بڑا چیونٹا میری گردن سے چمٹا ہوا تھا۔ میں نے مسل کر اسے گردن سے الگ کیا۔ ابھی اس کے کاٹنے کی جلن محسوس کر رہا تھا کہ داہنے بازو میں سوئیاں چبھتی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہاں بھی یہی حضرت تھے۔ میں اٹھ بیٹھا، اپنے ارد گرد دیکھا تو معلوم ہوا کہ یہ 1-2 نہیں بلکہ پوری قطار ہے جو حملہ آور ہوئی ہے۔ گھبراہٹ کے مارے میں نے اپنے عارضی بستر کو چھوڑ کر شاخوں کا سہارا لیا۔ یہ کوئی معمولی مصیبت نہ تھی۔ خوف سے میرا رواں رواں کانپنے لگا، کیونکہ یہ چیونٹے مردہ جانوروں کے جسم چند منٹ کے اندر اندر چٹ کر جاتے ہیں۔ این اسی وقت شیروں کے گرجنے سے جنگل کانپ اٹھا۔ شیروں کی گرج، رات کی بھیانک تاریکی اور آدم خور چیونٹیوں کے پے در پہ حملے مجھے موت کی طرف دھکیل رہے تھے۔ میں بوکھلاہٹ میں اپنے ارد گرد کی دوسری شاخیں ٹٹولنے لگا۔ چاند کی ہلکی ہلکی روشنی پتوں سے چھن چھن کر شاخوں پر پڑ رہی تھی۔ فضا میں حبس تھا۔ شیروں کا قافلہ اپنی جگہ موجود تھا۔ تھوڑی تھوڑی دیر بعد ایک آدھ گرج سنائی دے جاتی۔ اب اس کے سوا کوئی چارہ نہ تھا کہ میں شاخ بدل دوں۔ میں نے اسی حالت میں دوسری شاخ کو اپنا آشیانہ بنایا۔ سونا تو دور کی بات، پلک جھپکانا بھی خطرے سے خالی نہ تھا۔ چیونٹیوں نے جہاں جہاں کاٹا تھا وہ جگہیں سوجتی جا رہی تھی۔ جب کافی دیر گزر گئی تو اطمینان ہوا کہ اب اس آفت سے نجات ملی۔ صبح کی ہلکی سفیدی افق کے کناروں سے ابھرنے لگی۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اس جان لیوا پر خطر اور اذیت ناک شب کا خاتمہ ہوا۔ میں احتیاط سے دیکھتا ہوا آہستہ آہستہ نیچے کی طرف اترنے لگا۔ بستر تک پہنچا تو چیونٹیوں کا نام و نشان نہ تھا۔ قافلے پر نظر ڈالی تو وہ اپنی جگہ موجود تھا۔ بھوک بڑھتی جا رہی تھی۔ تھیلا کھولا، نظر پڑتے ہی وہ ہاتھوں سے چھوٹ گیا، کیونکہ تھیلا ان چیونٹیوں سے بھرا ہوا تھا۔ اب سوائے اپنے آپ کو خدا کے حوالے کرنے کے اور کوئی راستہ نہ تھا۔ اب کوئی معجزہ ہی مارک کو اس صورتحال سے بچا سکتا تھا۔ وہ کہتا ہے کہ میں کچھ دیر سر جھکائے خدا کے حضور اپنی نجات کے لیے دعا کرتا رہا۔ اچانک مجھے درخت کے نچلے حصے سے سرسراہٹ کی آواز سنائی دی۔ میں نے دیکھا ایک 5 فٹ لمبا سانپ اپنا بھیانک منہ کھولے درخت کے تنے سے لپٹ رہا تھا۔ گویا موت بہت قریب آتی جا رہی تھی۔ اب سوچنے کا وقت گزر چکا تھا۔ یہ کچھ کر گزرنے کا وقت تھا۔ میں نے تنے کے گرد باہیں ڈال کر ہاتھ کو مضبوطی سے لپیٹ لیا اور داہنے ہاتھ میں داؤ پکڑ کر حملہ کرنے کی حالت میں بیٹھ گیا۔ زندگی کا چراغ بجھتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اگر میں سانپ کو مارنے میں ناکام رہا تو پھر اس کے بعد میں کچھ نہ سوچ سکا۔ میں نے اس کشمکش سے ابھرتے ہوئے ایک بار پھر اپنی قوتوں کو جمع کیا۔ اب سانپ کا سر میرے داؤ کی زد میں تھا۔ میں نے اپنی پوری قوت سے وار کیا۔ اس کا سر ایک ہی بھرپور وار میں اس کے جسم سے جدا ہو گیا۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں۔ بے شک میں موت کے منہ میں جانے سے بال بال بچا تھا۔ مجھے خیال آیا کہ سانپ کو ختم کرنے کے جوش میں میں اس شاخ تک جا پہنچا تھا جہاں شیر مجھے بآسانی دیکھ سکتے تھے۔ پھر وہ نزدیک کیوں نہیں آئے؟ میں نے محسوس کیا بہت دیر سے ان کی آواز بھی مجھے سنائی نہیں دے رہی تھی۔ اس احساس کے ساتھ ہی میری نظریں شیروں کے گروہ کی طرف اٹھ گئیں، مگر چٹان تو صاف پڑی تھی۔ ایک
ایک لمحے کے لیے مارک کو یقین نہ آیا، مگر یہ حقیقت تھی، چٹان پر کوئی درندہ موجود نہ تھا۔ پھر مارک فوراً درخت سے نیچے اتر آیا۔ اس نے چشمے کے کنارے پہنچ کر تربوز نما ایک جنگلی پھل توڑ کر اپنے پیٹ کی آگ بجھائی۔ اس وقت مارک کہتا ہے کہ میری حالت یہ تھی، تمام جسم سوجا ہوا اور بدن کا ہر عضو پھوڑا بنا ہوا تھا۔ چشمے کے کنارے میں ذرا سستانے کے لیے لیٹ گیا۔ لیٹے ہوئے کچھ منٹ ہی ہوئے ہوں گے کہ مجھے اپنے پیچھے کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ میں نے اپنے سے چند گز کے فاصلے پر پہاڑی بکرے کو چلتے ہوئے دیکھا۔ وہ جلدی سے میری طرف بڑھ رہا تھا۔ میں نے اپنی پرانی بندوق اٹھائی اور خدا کا نام لے کر فائر کر دیا۔ گولی اس کے بھیجے میں لگی اور اس کے منہ سے ایک بھیانک چیخ نکلی۔ وہ غصے کی عالم میں میری طرف دوڑا، لیکن چند قدم بڑھ کر دھڑام سے نیچے گرا اور وہیں ڈھیر ہو گیا۔ ویورز، اس خطرناک رات کے بعد مارک بڑی بہادری سے کانگو کے خطرناک جنگل سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ